بلا تمہید اس سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے میں ہمارے سینئر شاعر ڈاکٹر منیر الزمان منیر صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ آئیں اور اپنا کلام پیش کریں۔ ڈاکٹر منیر الزمان منیر۔ ایک طرح ردیفی غزل کے تنشیر ملاحظہ فرمائیے، تازہ غزل ہے۔ ہم نے دیکھا تھا کبھی ماہی بے آب کا رقص، ہم نے دیکھا تھا کبھی ماہی بے آب کا رقص، دل کو بھاتا نہیں تب سے کسی بے تاب کا رقص، خوف کھاتے ہیں جو سیلاب سے طوفانوں سے، ان کو کس طرح لبھائے گا یہ گرداب کا رقص۔ ایک روتا بچہ جو کسی حال سنبھلتا ہی نہیں، اس کو بہلاتا ہے یہ تاؤ سے محراب کا رقص۔ روتا بچہ جو کسی حال سنبھلتا ہی نہیں، اس کو بہلاتا ہے یہ تاؤ سے محراب کا رقص۔ تم کو گر دیکھنا ہو چھیڑ کے دیکھو تو صحیح، کتنا پرکیف نظر آتا ہے سیماب کا رقص۔ انقلابات جہاں سے رہی معمور حیات، آنکھیں مشتاق رہیں دیکھنے سرخاب کا رقص۔ ایک وحشت سی دو قافیے دو مقطعے ہوئے ہیں ملاحظہ فرمائیے۔ ایک وحشت سی برستی رہی صحرا میں منیر، تشنگی اور سرابوں میں ہے بے آب کا رقص، کوئی پشمردہ بھی دیکھے تو مہک جائے منیر، بے حجابانہ تیرے گیسوئے خوش خواب کا رقص۔ بہت اچھے، بہت شکریہ۔ یہ تھے ڈاکٹر منیر الزمان منیر صاحب۔ پھر ادیب یاد آتے ہیں کہ تیرے لیے چلے تھے ہم تیرے لیے ٹھہر گئے، تو نے کہا تو جی اٹھے تو نے کہا تو مر گئے، کٹ ہی گئی جدائی بھی کب یہ ہوا کہ مر گئے، تیرے بھی دن گزر گئے میرے بھی دن گزر گئے، راہوں میں ملے تھے ہم راہ نصیب بن گئیں، تو بھی نہ اپنے گھر گیا ہم بھی نہ اپنے گھر گئے، تو بھی کچھ اور ہے ہم بھی کچھ اور ہیں، جانے وہ تو کدھر گیا جانے وہ ہم کدھر گئے، جانے وہ ہم کدھر گئے۔ اب میں ملتمس ہوں ڈاکٹر لطیف سیف صاحب سے کہ وہ آئیں اور اپنا کلام پیش کریں۔ ڈاکٹر لطیف سیف۔